ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, صلی اللہ علیہ وسلم, ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, ان پر قربان میں سو جان سے, صورت بھی حسین سیرت بھی حسین, ان جیسا کوئی اب تک, اور ان کے ایک بول کا مول نہیں, ان کے ایک بول کا مول نہیں, یا تو زمرد لال و گوہر, ان کے ایک بول کا مول نہیں, یا تو زمرد لال و گوہر, میں ان کے ایک تبسم پر, میں ان کے ایک تبسم پر قربان کروں فردوس بری, سبحان اللہ, میں ان کے ایک تبسم پر قربان کروں فردوس بری, ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا, ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں, اور کیا اس کا کیا ان کا مقام و مرتبہ ہے, کیا ان کا مقام و مرتبہ ہے, اس بات سے اندازہ کر لو, سبحان اللہ, کیا ان کا مقام و مرتبہ ہے, اس بات سے اندازہ کر لو, آغاز ہے ان کی منزل کا, آغاز ہے ان کی منزل کا, رک جائے جہاں جبریل امین, کیا ان کا مقام و مرتبہ ہے, اس بات سے اندازہ کر لو, اور کٹ جاؤں گا ان کی حرمت پر, اور مٹ جاؤں گا ان کی عزت پر, کٹ جاؤں گا ان کی حرمت پر, مٹ جاؤں گا ان کی حرمت پر عزت پر, وقت آیا تو دنیا دیکھے گی, اللہ کی قسم یہ جھوٹ نہیں, اللہ وقت آیا تو دنیا دیکھے گی, اور مہکا دیا ایک ایک گوشے کو, اللہ رے یہ گلہائے سخن, صلی اللہ علیہ وسلم, تکبیر, اللہ اکبر, ختم نبوت, مہکا دیا ایک ایک گوشے کو, اللہ رے یہ گلہائے سخن, اور چمکا دیا ایک ایک کونے کو, اللہ چمکا دیا ایک ایک کونے کو, اللہ رے یہ انوار جبین, اللہ چمکا دیا ایک, اور اوصاف کریں آخری شعر کہ اوصاف کوالٹیز, اوصاف کریں کیا ان کے بیان,
قلم یہ میری زبان، اللہ او صاف کریں او صاف کریں کیا ان کے بیان، یہ میرا قلم یہ میری زبان، فرمایا ہے سچ صدیقہ نے، فرمایا ہے سچ صدیقہ نے، یہ خلق ان کا ہے قرآن مبین، فرمایا ہے سچ صدیقہ نے، خلق ان کا ہے قرآن مبین، ان پر قربان میں سو جان سے، میری سو جانیں بھی ہوں ناموس پر قربان، ان پر قربان میں سو جان سے، صورت بھی حسین سیرت بھی حسین، ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا، ان جیسا کوئی ہوگا۔